السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج انشاءاللہ بیٹے عمرے کے موقع پہ بہت اچھی بات کمار کو جو سمجھاؤں گا انشاءاللہ. بہت زبردست بات میں جو ہے وزن ہے اور وہ بات جو ہے دین کی جو ہے اسلام کی سب سے پہلی بات ہے جو اس پہ ایمان اور بھروسہ دینا. اللہ پہ ایمان ہے, اللہ پہ ایمان جو ہے نا, اللہ جو مسل میں لکھ دیا وہ ہو کے رہنا. مثال کے طور پہ اللہ جو ہے نا, اگر ساری دنیا مل کے تمہارا برا ساری اور اللہ تمہارا برا نہیں چاہ رہا تو ساری دنیا مل کے تمہارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. یہ ایک ایمان, اور ساری دنیا مل کے تمہار کو فائدہ پہنچانے جا رہا اور اللہ تمہار کو جو ہے نقصان پہنچانے جا رہا. ساری دنیا مل کے تمہار فائدہ نہیں پہنچا سکتی کیونکہ اللہ تمہار کو پھیلانا. یہ ایمان ہے, اللہ چاہا تو ہی ہو سکتا نہیں تو جو ہے نہیں. یہ ایمان اب اس پہ ہمیشہ یہ تقوی پہ رہیں گے تو جو ہے نا انشاءاللہ جنت میں شک نہیں رہیں گا اور ایمان تمہارا پختہ رہیں گا, اللہ پہ بھروسہ رہیں گا تو انشاءاللہ دنیا اور آخرت دونوں بھی ملیں گے. جزاک اللہ. ہاں, وہ جو ہے انڈیا کے جو ہے نا فیمس کیا تھے انہوں, فیمس موٹیویشن اسپیکر تھے, موٹیویشن اسپیکر ریسنٹلی اسلام قبول کرے تو یہاں سے آگے مکہ سے جو ہے نا جو ایک ویڈیو بنائے تھے اور ویڈیو کے تھرو جو ہے لوگوں کو مسلمانوں کو یہ پیغام دیے تھے کہ تمہارے پاس قرآن جو ہے ایک ایسی چیز ہے قرآن سے جو ہے تو اسلام کو پھیلا سکتے ہو.